Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum everyone. You're watching Biology Basics with SM. Welcome to the channel. आज डिस्कस करेंगे हम मेथड्स ऑफ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में कि कितने मोड्स हो सकते हैं, कितने मेथड्स हो सकते हैं किसी भी स्पीशीज़ को एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करने के लिए. एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन एज यू ऑल नो इट डज़ नॉट इन्वॉल्व द फ्यूजन ऑफ गैमेट्स. इसमें गैमेट्स की फ्यूजन इन्वॉल्व नहीं होगी. और कितनी टाइप्स की हो सकते हैं ये मेथड्स, we will discuss them one by one. But one thing will be common in each कि जो भी daughter cells बनेंगे after the result of asexual reproduction they all will be genetically identical to their parents. यानी कि genetically उनके genes जो है वो बिल्कुल अपने parents से मिलते जुलते होंगे. ठीक है ना. there are different modes. इनमें binary fission है, इनमें regeneration है, फिर इनमें फ्रेगमेंटेशन है, बडिंग है, स्पोर फॉर्मेशन है. इन सब को हम वन बाय वन आज जो है वो डिटेल से स्टडी कर लेंगे गोइंग थ्रू द डिफरेंट डायग्राम्स. First of all, we will discuss about the binary fission process of asexual reproduction. Bi means two and fission means to break down. So binary fission means the breakdown into two. तो किस चीज़ की ब्रेकडाउन होगी? ऑब्वियसली पेरेंट सेल की बात हो रही है. किसी भी चीज़ की जिसकी हम एग्जांपल डिस्कस कर रहे हैं उसमें या उसकी पेरेंट की बॉडी में दो दफ़ा डिवीज़न होगी. किस चीज़ की डिवीज़न होगी? न्यूक्लियस की डिवीज़न होगी. ठीक है ना. अब बाइनरी फिशन में कोई भी जो ये सबसे सिंपल मेथड है, सबसे कॉमन मेथड है एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करने का छोटे छोटे ऑर्गेनिजम्स में, जिनमें बैक्टीरिया हैं, जिनमें यूनिसेल्यूलर यूकैरियोट्स जैसे कि प्रोटोजोआ हैं और कुछ इन्वर्टिब्रेट्स भी इसमें शामिल हैं. वन बाय वन देख लेते हैं इसमें कि बाइनरी फिशन अगर हम बैक्टीरिया के अंदर देखें तो इसमें जो है वो डीएनए डुप्लिकेट करता है. डुप्लिकेट मीन्स टू पार्ट्स में या टू टाइम्स में ये डिवाइड हो जाएगा और इसकी दो कॉपीज़ बन जाएंगी. डीएनए की टू कॉपीज़ बन जाएंगी. अब ये जो दोनों कॉपीज़ हैं ये बैक्टीरिया की बॉडी के दोनों अपोजिट साइड्स की तरफ आहिस्ता आहिस्ता मूव करना शुरू कर देगा. अपोजिट साइड्स या अपोजिट पोल्स की तरफ मूव करना शुरू कर देगा. अब जैसे ही ये जो दो डीएनए बने हैं, डुप्लीकेटेड डीएनए बने हैं, ये मूव करेंगे तो ये बैक्टीरिया की प्लांट उसको बॉडी को स्ट्रेच करेंगे, खींचेंगे. जैसे आप एक रबर बैंड हाथ में पकड़ने के बाद उसको खींचते हैं तो उसकी बॉडी को स्ट्रेच करते हैं रबर बैंड की बॉडी को, तो वो खींचते खींचते एकदम से आप देख लें क्या हो जाएगा, ब्रेक कर जाएगी, टूट जाएगी. तो इसी तरह से जब ये डीएनए ऑपोजिट पोल्स की तरफ मूव कर जाएंगे, ट्रैवल कर जाएंगे, तो ये उन पोल्स की वॉल्स को स्ट्रेच करना या खींच देना शुरू कर देंगे, जिसकी वजह से आहिस्ता आहिस्ता इनकी जो मेम्ब्रेन है वो बीच में एक दूसरे के नज़दीक आती जाएगी और आते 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 इतना क्लोज़ हो जाएगी कि ये आपस में स्प्लिट कर जाएगी. और इसके स्प्लिट करने की वजह से अब यहाँ पे अगर डायग्राम के थ्रू आप देखें तो जैसे ये डीएनए के स्ट्रैंड्स मौजूद थे पेरेंट बैक्टीरिया के अंदर, इस डीएनए के स्ट्रैंड ने डुप्लीकेट किया. डुप्लीकेट करने के बाद आप ये देखें दो डिफरेंट कलर्स में आपको जो है वो डिफ्रेंशिएट करने के लिए दिखाया हुआ है कि डीएनए की दो कॉपीज़ बन गई हैं. एक तरफ मूव कर रही है एक पोल की तरफ और दूसरी कॉपी जो है वो डीएनए की दूसरी तरफ मूव कर जाएगी. और जैसे जैसे ये स्ट्रेच करती जाएगी पेरेंट बॉडी को तो वैसे वैसे जो इसमें मेम्ब्रेन थी, सेल मेम्ब्रेन, वो आपस में क्लोज़ होने के बाद स्प्लिट कर जाएगी और साथ ही साथ इनका साइटोप्लाज्म भी जो है वो स्प्लिट कर जाएगा. अब कुछ केसेस में इसी सेल मेम्ब्रेन के गिर्द सेल वॉल भी जो है वो डिपॉजिट कर दी जाती है और इस तरह से एक पेरेंट बैक्टीरियम जो है वो दो डिफरेंट पेरेंट बैक्टीरियम्स में डिवाइड कर जाता है बाय बाइनरी फिशन. एंड बी श्योर कि दोनों जो डॉटर बैक्टीरिया बने हैं उनका साइज़ भी आइडेंटिकल होगा पेरेंट बॉडी से, उनका डीएनए भी आइडेंटिकल होगा. एग्जैक्टली हर चीज़ उनके अंदर अपने पेरेंट से मिलती जुलती होगी. इसी तरह से अगर आप अमीबा में देखें तो अमीबा में भी यही होता है कि जो पेरेंट अमीबा है उसका एक न्यूक्लियस अपनी डिविजन्स, माइटोटिक डिविजन्स के बाद जो है वो टू डीएनए में जो है वो स्प्लिट कर जाता है. डीएनए उसके डुप्लीकेट हो जाते हैं. दो डीएनए बनने के बाद ये दोनों डीएनए एक दूसरे से ऑपोजिट साइड
سائڈ پہ موو کرنا شروع ہو جاتے ہیں اور اپوزٹ سائڈ پر موو کرتے کرتے یہ میمبرینس کو اسٹریچ کرتے ہیں، جس کے رزلٹ میں میمبرینس کھنچتی آہستہ آہستہ جو ہے وہ بالکل سپلٹ ہو جاتی ہیں اور دو ڈاٹر امیبا میں ڈیوائڈ ہو جاتی ہیں۔ ریممبر کہ پہلے نیوکلیس سپلٹ ہوگا، نیوکلیس سپلٹ ہو کے جو ہے وہ میمبرینس کو سپلٹ کرے گا، اور میمبرینس کے سپلٹ ہوتے ہی دونوں کا اپنا اپنا سائٹوپلازم ہوگا، اور جو بھی ڈاٹر نیوکلیائی بنیں گے، چاہے وہ بیکٹیریا کے بنیں، چاہے امیبا کے بنیں، چاہے وہ کسی بھی اور آرگینزم کے بن رہے ہوں، بائنڈری فشن کے رزلٹ میں دے ول بی کمپلیٹلی آئیڈینٹیکل ٹو دیئر پیرنٹ پلانٹ۔ اوکے، بائنڈری فشن کے علاوہ ریجنریشن کا پروسیس بھی کچھ جو ہے نا آرگینزمز میں، جیسے کہ کچھ انورٹیبریٹس میں، کچھ ایکنوڈرمز یا ایکائنوڈرمز بھی آپ ان کو بول سکتے ہیں، ان میں دیکھا گیا ہے۔ ریجنریشن کے پروسیس میں کیا ہوتا ہے کہ جیسے اگر یہ پلینیریا کو آپ پلینیریا کی باڈی کو اگر آپ دیکھیں تو پلینیریا کی باڈی لائف کے کسی بھی ٹائم میں کسی بھی پارٹ سے سپلٹ ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے، جیسے کہ کسی بھی سائڈ سے اس میں کٹ لگ سکتا ہے۔ جیسے اکثر آپ نے لیزرڈس کو دیکھا ہوگا، شاید نوٹس کیا اور نہیں کیا تو آئندہ نوٹس کریں کہ اگر آپ لیزرڈ کو ہٹ کریں، اس کو مارنے کی کوشش کریں اور وہ بچ جائے تو یو ول سی کہ لیزرڈ کا جو باڈی، ساری باڈی ہے وہ ایک سائڈ پہ موسٹلی جو ہے وہ موو کر جاتی ہے، اور اس کی ٹیل جو ہے وہ الگ ہو جاتی ہے اس سے، اور موسٹ آف دا کیسز میں ٹیل جو ہے وہ بعد میں پھر سے ریجنریٹ کر جاتی ہے یا ری گرو کر جاتی ہے۔ تو اسی طرح سے کچھ جو ایکنوڈرمز ہیں جن میں کہ پلینیریا موسٹلی جو ہے وہ ڈسکس کیا جاتا ہے، تو پلینیریا کی پلانٹ باڈی میں بھی، پلانٹ باڈی نہیں، پلینیریا کی باڈی میں بھی اکثر جو ہے وہ کہیں بھی اس کی باڈی پر کٹ لگ سکتا ہے، اور اس کٹ لگنے کے بعد وہ باڈی ایز اٹ از پورے کے پورے پلینیریا میں ریجنریشن کے پروسیس سے گرو کر سکتی ہے۔ تو ریجنریشن کا پروسیس بھی جو ہے وہ اے سیکشول ریپروڈکشن کا ایک کامن میتھڈ ہے ڈفرینٹ آرگینزمس کے اندر۔ اوکے، کیونکہ یونی سیلولر آرگینزمس کی بات ہو رہی ہے، امیبا کی بات ہو رہی ہے، تو کئی بار ہم دیکھتے ہیں کہ فیوریبل کنڈیشنز میں تو بائنری فیشن کے تھرو یا اسی طرح سے ریجنریشن کے تھرو ڈفرینٹ آرگینزمس جو ہیں وہ ریجنریٹ کر جاتے ہیں یا ریپروڈیوس کر جاتے ہیں۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ کسی بھی آرگینزم کو گرو کرنے کے لیے کنڈیشنز فیوریبل نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے ٹیمپریچر ان کی مرضی کا نہ ہو، واٹر کی کنڈیشنز ان کی مرضی کی نہ ہوں، یا پھر جو فوڈ کنڈیشنز ہیں ان کے آس پاس وہ ان کی مرضی کی نہ ہوں، تو کیا ہے، یہ انفیوریبل کنڈیشنز ہیں۔ تو انفیوریبل کنڈیشنز میں یہ جو آرگینزمز ہیں ان کے گرو کرنے کے میتھڈز یا ان کے اے سیکشولی ریپروڈیوس کرنے کے میتھڈز میں تھوڑا سا چینج نظر آئے گا آپ کو، اور یہ چینج جو ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں موسٹلی اگر ہم امیبا کی بات کریں تو امیباز میں انفیوریبل کنڈیشنز کو ٹالریٹ کرنے کے لیے باڈی کے گرد جو ہے وہ ایک بہت ہی ہارڈ وال کو ڈیولپ کر لیا جاتا ہے، اور اس ہارڈ وال کو سسٹ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ انفیوریبل کنڈیشنز کو برداشت کرنے کے لیے اور انتظار کرنے کے لیے کہ جیسے ہی کنڈیشنز امیبا کے یا کسی بھی آرگینزم کی مرضی کے مطابق کی بن جائیں گی تو اتنے ٹائم کے لیے اپنے آپ کو سروائیو کرنا ہے۔ تو سروائیو کرنے کے لیے یہ آرگینزمس کیا کرتے ہیں، اپنے گرد ایک بہت ہی ہارڈ سا وال ڈیولپ کر لیتے ہیں، ہارڈ قسم کی وال ڈیولپ کر لیتے ہیں، جسے میں نے بتایا کیا کہا جاتا ہے، سسٹ کہا جاتا ہے۔ اب یہ جو سسٹ ہیں یہ جتنی دیر تو کنڈیشنز انفیوریبل رہیں گی، ان کی مرضی کے، ان آرگینزمس کی مرضی کے مطابق نہیں ہو جائیں گی، ٹیمپریچر، واٹر، لائٹ ایکسیکٹرا یہ چیزیں ان کی مرضی کے مطابق نہیں ہو جائیں گی، تب تک تو یہ وال ان کے گرد رہے گی، اور اندر جو ہے وہ اس وال کے اندر رہتے ہوئے یہ جو نیوکلیس ہے ان میں ڈویژنز ہوتی رہیں گی۔ نیوکلیس جو ہے وہ ڈیوائڈ کرے گا، مسلسل ڈیوائڈ کرتا رہے گا، بہت سارے ڈاٹر نیوکلیائی اپنے اندر یہ ڈیولپ کر لے گا، اور نہ صرف یہ ہوگا، ریپیٹڈ ڈویژنز ہوتی رہیں گی، ٹھیک ہے نا، یعنی کہ اس کے اندر، اور ان ریپیٹڈ ڈویژنز کے رزلٹ میں نہ صرف نیوکلیس جو ہے وہ نئے سے نئے بنتے چلے جائیں گے، بلکہ ان نیوکلیس کے گرد جو ہے وہ سائٹوپلازم بھی نئے سے نئے بنتے چلے جائیں گے، ہر نیوکلیس کے گرد ایک اپنا سائٹوپلازم بھی بنتا چلا جائے گا۔ ہیئر ایز یو کین سی ان دا ڈائیگرام، تھوڑا سا ڈفرینشیٹ کیا گیا کلر کے ساتھ اس کو۔ سو جب بہت سارے
डॉटर न्यूक्लियाई बन जाएंगे, उनके गिर्द उनके अपने साइटोप्लाज्म बन जाएंगे, ये जो है वो भर जाएगा बहुत से नए डॉटर न्यूक्लियाई के साथ। और जैसे इनको फेवरेबल कंडीशंस मिलेंगी, अपनी मर्ज़ी की लाइट, अपनी मर्ज़ी का वाटर कंडीशन, अपनी मर्ज़ी की टेम्परेचर कंडीशंस, फूड कंडीशंस मिल जाएंगी, तो क्या होगा, ये सिस्ट या ये जो हार्ड वॉल है इट विल बर्स्ट अप, फट जाएगी, बर्स्ट कर जाएगी, और ये जितने इसके अंदर डॉटर अमीबा या डॉटर न्यूक्लियाई बने हुए थे ये सब के सब फिर आसपास रिलीज़ हो जाएंगे, और फर्दर इसी तरह से इनके अंदर जो है वो एसेक्सुअल डिविजन्स या एसेक्सुअल रिप्रोडक्शंस होती चली जाएंगी। अच्छा, एक चीज़ यहाँ पे थोड़ी सी मेंशन कर दें कि जो रिप्रोडक्शन है ये बेसिकली किसी भी स्पीशीज़ को जो है ना वो सरवाइव करने में हेल्पफुल होती है। एक जो इंडिविजुअल है ना, एक ऑर्गेनिज्म जो है वो रिप्रोड्यूस किए बगैर रह सकता है, लेकिन अगर ओवरऑल उसकी स्पीशीज़ की बात की जाए तो उसकी स्पीशीज़ सरवाइव नहीं कर सकती अगर कोई भी जो इंडिविजुअल या कोई भी ऑर्गेनिज्म है वो एसेक्सुअली रिप्रोड्यूस करना छोड़ दे, एसेक्सुअली या सेक्सुअली, व्हाटएवर द रिप्रोडक्शन केस में भी। अच्छा, यहाँ तक तो बात हुई कि ये सारे डॉटर अमीबाए जो है वो निकल जाएंगे, जो है स्प्लिट कर देंगे, और ये जो बहुत सारे न्यूक्लियाई का बनना और फिर उसके बाद वॉल के बर्स्ट होने के बाद उनका जो है ना स्प्रेड हो जाना है, ये प्रोसेस कहलाता है मल्टीपल फिशन। ठीक है, दिस प्रोसेस इज़ कॉल्ड एज मल्टीपल फिशन। सो फिशन की आपने अभी दो टाइप्स देख ली, एक तो है बाइनरी फिशन और एक हो गई मल्टीपल फिशन। बाइनरी फिशन में आपको एक्सप्लेन किया कि जो न्यूक्लियाई है वो 2 टाइम्स डिवाइड करके सिर्फ और सिर्फ 2 आइडेंटिकल डॉटर सेल्स बनाएगा, जबकि मल्टीपल फिशन में क्या है कि मल्टीपल टाइम्स, बहुत दफ़ा जो है वो न्यूक्लियाई डिवाइड हो जाएगा, होता रहेगा और रिज़ल्ट में अपने जैसे बहुत सारे डॉटर न्यूक्लियाई डेवलप कर देगा या बना देगा, और आगे वो डॉटर न्यूक्लियाई मज़ीद इसी तरह से डिविजन्स कर करके अपने जैसे और डॉटर न्यूक्लियाई बनाते चले जाएंगे। सो हियर वाज little difference between binary fission and multiple fission. So binary fission नॉर्मल कंडीशंस में हो सकती है, लेकिन मल्टीपल फिशन जो है वो बेसिकली ज़्यादातर तभी नज़र आएगी जब कंडीशंस किसी भी ऑर्गेनिज्म को रिप्रोड्यूस करने के लिए अनफेवरेबल हो जाती हैं, वो फेवरेबल कंडीशंस के लिए वेट करते हैं। ओके, नेक्स्ट टाइप ऑफ एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन दैट वी विल बी डिस्कसिंग इज द फ्रेगमेंटेशन। फ्रेगमेंट्स का बनना, पार्ट्स का बनना। ठीक है, सो नाम से ही थोड़ा सा तो आइडिया हो ही गया होगा। इसमें हम जो है ना वर्म्स की एग्जांपल को डिस्कस करेंगे, प्लानेरिया की एक वंस अगेन एग्जांपल को डिस्कस करेंगे कि स्पॉन्टेनियसली जो है ना इन ऑर्गेनिजम्स की बॉडी 8 से 9 पीसेस में कट हो जाती है, और ये जितने भी पीसेस में या जितने भी फ्रेगमेंट्स में कट होती है, ये हर फ्रेगमेंट, हर पीस जो है वो एक नए वर्म में या एक नए ऑर्गेनिज्म में डिवेलप करने की जो है वो सलाहियत रखता है, क्योंकि डिवीज़न का प्रोसेस रिपीटेडली इनके अंदर होता रहेगा, और चाहे ये 2 पीसेस में जो है ना पेरेंट की बॉडी डिवाइड हो, चाहे 3 में हो, चाहे 4 में हो, जितने मर्जी छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स में या पीसेस में पेरेंट की बॉडी डिवाइड हो, उतने ही पीसेस जो हैं वो एक नए ऑर्गेनिज्म को डिवेलप करने में हेल्प करेंगे। सो प्लानेरिया के अंदर ये फ्रेगमेंटेशन का प्रोसेस है, छोटा सा प्रोसेस है। उसके बाद है बडिंग, बर्ड्स का बन जाना, छोटे छोटे बर्ड्स का या छोटी छोटी सी आउटग्रोथ्स का बन जाना। किसके ऊपर? ऑब्वियसली पेरेंट बॉडी के ऊपर। ये भी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का एक मेथड है। इसमें अगर हम यूनिसेल्युलर फंगस को जो है वो स्टडी करें, यहाँ पे स्पेसिफिकली अगर हम इसमें यीस्ट की बात करें तो यीस्ट की ये अगर आप बॉडी चेक करें तो जो पेरेंट यीस्ट है, पेरेंट यीस्ट में एक न्यूक्लियस मौजूद है। अब उस पेरेंट यीस्ट के ऊपर बॉडी में कहीं पर भी कोई स्पेसिफिक जगह जो है वो नहीं है, पूरी बॉडी में कहीं पर भी एक छोटी सी आउटग्रोथ बनेगी। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे। आउटग्रोथ बनने के बाद ये आउटग्रोथ थोड़ी सी ग्रो करनी शुरू होगी, और आहिस्ता आहिस्ता ग्रो करते करते इसमें जो है साइज़ में आप इंक्रीज़ चेक करेंगे। जैसे जैसे ये बर्ड या ये आउटग्रोथ साइज़ में इंक्रीज़ होती जाएगी तो अल्टीमेटली जो पेरेंट बॉडी का न्यूक्लियस है वो भी डिवाइड कर जाएगा, डिवाइड करके 2 पार्ट्स में स्प्लिट हो जाएगा, जिसमें से एक पार्ट तो पेरेंट बॉडी में रह जाएगा न्यूक्लियस का, जबकि दूसरा पार्ट जो न्यूक्लियस का बना है, नया डेवलप हुआ है, वो शिफ्ट हो जाएगा इस बर्ड के अंदर जो कि पेरेंट बॉडी के ऊपर बनना शुरू हुई है। और जैसे ही ये न्यूक्लियस इसमें
جو ہے وہ انٹر کر جائے گا تو اس کے بعد اب ڈپینڈ کرتا ہے آرگینزم کی جو ہے نا وہ اسٹریٹجی کے اوپر. کچھ کیسز میں تو یہ برڈ نیوکلیس کے اپنے اندر آ جانے کے بعد پیرنٹ باڈی کے ساتھ سپلٹ کر کے سپریٹ ہو جائے گی, الگ ہو جائے گی, اور ایک نئے انڈیویجول میں نئے ییسٹ کو گرو کرنا یا نئے آرگنزم کو گرو کرنا سٹارٹ کر دے گی اینڈ سو آن. لیکن کچھ کیسز میں جیسے کہ کورلز ہیں, کورلز کی جو ہے نا کنڈیشن میں ایسا نہیں ہوتا. ضروری نہیں ہے کہ یہ جو بڈ بنی ہے اس نے پیرنٹ سے نیوکلیس لینے کے بعد الگ ہی ہونا ہے, بلکہ یہ پیرنٹ کی باڈی کے ساتھ اٹیچ رہ کر بھی فردر گرو کر سکتی ہے, اور فردر جو ہے وہ کلونیز بنا کر, مختلف کلونیز بنا کر, بہت بڑی بڑی کلونیز کی شکل میں پھر یہ پیرنٹ سیلز اور ان کے ڈاٹر سیلز اور آگے ان کے ڈاٹر سیلز اور پھر ان کے بھی ڈاٹر سیلز جو ہیں وہ ایک ہی دوسرے کے ساتھ مل کر رہنا بڑی بڑی کلونیز کی شکل میں شروع کر دیتے ہیں. تو بٹ ان دا کیس آف ییسٹ کیس آف ییسٹ اسپیسیفکلی یہی ہوگا کہ برڈ جو ہے وہ سپریٹ ہو جائے گی. لیکن اگر ہم ہائیڈرا, اسی طرح سے ہائیڈرا ہے, کورل ہیں, اسپنجز ہیں, ان میں بھی اسی طرح سے ہوگا کہ پلانٹ باڈی کے اوپر جیسے آپ ڈائیگرام میں دیکھ سکتے ہیں ایک چھوٹا سا برڈ فارم ہوا, یہ برڈ آہستہ آہستہ سائز میں گرو کرنا شروع کیا. اس میں بھی اسی طرح ہائیڈرا کی طرح برانچز چھوٹی چھوٹی سی ٹینٹیکلز بننا شروع ہوئے, اور جیسے ہی یہ ایک خاص سائز تک پہنچا تو یہ جو برڈ تھا یہ ہائیڈرا کی پیرنٹ باڈی میں سے سپریٹ ہو گیا, الگ ہو گیا نیوکلیس کو لینے کے بعد, نیوکلیس کی ڈویژن کے بعد, اور اس کے بعد ایک نئے ہائیڈرا میں ڈیولپ کرنا شروع ہو گیا. اور اسی طرح سے سو آن, یہ جو اے سیکشول ریپروڈکشن کا پروسیس ہے یہ ہائیڈرا میں بھی ڈیولپ کرتا رہتا ہے. اور کورلز کی میں نے پہلے ہی آپ کو بات بتا دی کہ جو موسٹلی کورلز ہیں جو بہت ڈیپ سی موجود ہوتے ہیں, بہت ہارڈ سٹرکچرز ہوتے ہیں, ان کے اندر نیوکلیائی کی ڈویژن کے بعد برڈز جو ہیں وہ پیرنٹ باڈی سے الگ نہیں ہوتی بلکہ پیرنٹ باڈی کے ساتھ ہی اٹیچ رہتی ہیں موسٹ آف دا کیسز, اور بڑی بڑی کلونیز کی فارم میں ایک ہی جگہ پر رہ کر یہ لوگ اپنی لائف کو سپینڈ کر لیتے ہیں. بڈنگ کے بعد بات کریں گے اسپور فارمیشن کی. اگر ہم فنجائی کی بات کریں, اور فنجائی میں بھی بیسکلی اگر ہم اسپیسیفکلی رائزوپس کی بات کریں تو رائزوپس جو ہے وہ کس طرح سے ریپروڈیوس کر سکتا ہے. اچھا, رائزوپس عام طور پہ اگر آپ بریڈ کو جو ہے وہ چھوڑ دیں کچھ دنوں تک, اس کو یوز نہیں کریں, تو اس کے اوپر آپ کو بلیک کلر کی جو ہے نا آپ کو فوم سے یا روا سا نظر آنا سٹارٹ ہو جاتا ہے. سو دیٹ از دا رائزوپس. اس کو اگر ہم اسٹڈی کریں, اس کی اے سیکشول ریپروڈکشن کو اگر ہم اسٹڈی کریں نا, تو اس میں آپ دیکھتے ہیں کہ جیسے ہی رائزوپس اپنی ریپروڈکٹیو سٹیج تک پہنچتا ہے تو اس کی جو باڈی ہے نا وہ جو ہے وہ تھک والڈ اسپور سیکس بنانا شروع کر دیتی ہے. تھک والڈ, ٹھیک ہے نا, یہ یاد رکھیں کہ رائزوپس کی جو باڈی ہے وہ تھک والڈ اسپور سیک بنانا شروع کر دیتی ہے. اب یہ جو اسپور سیکس ہیں ان کے لیے اسپیسیفکلی ٹرم یوز کی جاتی ہے اسپورینجیا یا اسپورینجیم, ٹھیک ہے, اسپورینجیم یا اسپورینجیا. یہ جو اسپورینجیم ہے جو کہ تھک والڈ ہے رائزوپس کا یا کسی بھی فنگس کا یا کسی بھی اور یونی سیلولر آرگینزم کی باڈی کا, اسپورینجیم کے اندر بہت ساری سیل ڈویژنز ہوتی ہیں, اور ان کے جو نیوکلیائی ہیں وہ بہت سارے ڈاٹر سیلز میں یا ڈاٹر نیوکلیائی میں کنورٹ ہو جاتے ہیں, اور ان ڈاٹر سیلز کو اب سپورز کہا جاتا ہے کیونکہ یہ ایک اسپیسیفک ہارڈ وال سیک کے اندر, اسپورینجیم کے اندر بن رہے ہیں ڈویژن کے بعد, اس لیے انہیں سپورز کہہ دیا جائے گا. اب یہ جو سپورز ہیں ان کے گرد بھی ان کی اپنی ایک بہت تھک وال موجود ہوتی ہے جسے کہ سسٹ کہا جاتا ہے. جیسے کہ میں نے پہلے بھی بتایا, یہ سسٹ کس کام آتی ہے, انفیوریبل کنڈیشنز میں سے ان سپورز کو آسانی سے ان کا ٹائم پاس کروانے کے لیے بنتی ہے. جیسے ہی کنڈیشنز فیوریبل ہوتی ہیں یا جیسے ہی یہ اسپورینجیاز میچیور ہوتے ہیں تو یہ جتنے بھی اس کے اندر سپورز بنے ہوتے ہیں یہ سب کے سب ریلیز کر جاتے ہیں, اور جہاں پہ ان کو فیوریبل کنڈیشن, اپنی مرضی کا لائٹ, ٹیمپریچر, واٹر سب کچھ ملتا ہے, وہاں پر یہ گرنے کے بعد جرمینیٹ کرنا شروع کر دیتے ہیں اور نیا آرگینزم یا نیا رائزوپس کی باڈی بنانا شروع کر دیتے ہیں. اچھا, رائزوپس یا فنگس کے علاوہ کچھ بیکٹیریا کی اسپیشیز میں بھی جو ہے نا یہ اسپورینجیا کی یا اسپور فارمیشن دیکھی گئی ہے کہ انفیوریبل کنڈیشنز میں کچھ اسپیشیز بیکٹیریا کی کس طرح سے ریپروڈیوس کرتی ہیں, جن میں کلاسٹریڈیم اور بیسلس کی اسپیشیز کو اسٹڈی کیا گیا ہے کہ یہ جیسے ایک بیکٹیریم ہے, اس کے اندر جو تھا وہ
اسپور فار اس کی کیا کہتے ہیں سیل وال بنائی گئی، ہارڈ وال بنائی گئی، اور ہارڈ وال جو ہے اس ہارڈ وال کے اندر ایک اسپور بنا، بیکٹیریل اسپور بھی کہا جاتا ہے اس کو، اور یہ جو ہے یہ بیکٹیریل سیل کے اندر رہتا رہا، اور جب تک یہ بیکٹیریل سیل کے اندر رہا اس کو اینڈوسپور کہہ دیا گیا۔ جیسے ہی یہ میچور ہوا یا اس کو فیوریبل کنڈیشن ملی، یہ اپنی پیرنٹ سیل کو بریک کرتا ہوا اس میں سے باہر نکل آیا، اور باہر نکلنے کے بعد جہاں پہ بھی اس کو اپنے مطابق فیوریبل کنڈیشن نظر آئی، یہ وہاں پر گرنے کے بعد گرو کرنا شروع کر دیا۔ ٹھیک ہے، تو یہ تو تھیں ڈفرینٹ اے سیکشول ریپروڈکشنز ان آرگینزمس۔ ہوپ دا ویڈیو واز یوزفل فار یو۔ اگر یوزفل ہے تو اس کو شیئر کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ٹل مائی نیکسٹ ویڈیو، اسٹے سیف، اسٹے ہیلدی، اللہ حافظ۔